بات کرتے ہیں ٹھٹھا میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے کی۔ ٹھٹھا کے قریب بس اور وین کے تصادم میں ہلاکتوں کی تعداد 23 ہو گئی ہے۔ خاتون سمیت مزید 4 افراد کی لاشوں کی شناخت کر لی گئی ہے۔ نیشنل ہائی وے پر ہونے والے حادثے میں 3 خواتین اور 2 بچوں سمیت 23 افراد جاں بحق اور 20 زخمی ہو گئے تھے۔ ہلاک ہونے والوں میں سے 11 افراد کا تعلق بدین، 2 کا کراچی، 2 کا میرپور خاص، 3 کا تھرپارکر اور 1 شخص کا تعلق ٹنڈو محمد خان سے ہے۔ 4 ناقابل شناخت لاشوں کو امانتاً ایدھی ہوم کراچی روانہ کر دیا گیا ہے، جبکہ 15 لاشوں کی شناخت گزشتہ روز ہو چکی تھی۔